السلام علیکم جی, یہ ایکس بی جو ہے سلوکی نے اپنے اسٹال پہ پیپس پہ ڈسپلے کی ہوئی ہے, اور یہ کافی بڑی گاڑی ہے ایز کمپیئر ٹو ہسلر, اور ایسے لگ رہا ہے جیسے ہسلر کو خلاف لا کے موٹا کیا ہوا ہے. یہ بی سیگمنٹ کی گاڑی ہے, اور میں آپ کو یہ اس کا 360 دکھا دیتا ہوں. لینتھ میں بھی اچھی خاصی ہے یہ, اور اس کے ویل سائز اگر ہم دیکھیں تو ویل سائز اس کا 16 انچز کا ہے, جو کہ یارس اور سٹی سے بھی بڑا ہے. اور ریئر کی اس کی بوٹ اسپیس ہے, بڑا اچھا ویل پیڈنگ ہوئی ہوئی ہے, بوٹ میں لائٹ بھی ہے, یہ پراپر کراس اوور ٹائپ لگ رہی ہے. سو نیچے دیکھیں کتنا ڈیپ اس کے بوٹ میں جگہ ہے, آپ یہاں کچھ بھی اسٹور کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ 120 واٹ کا چارجر, اینڈ یہ پیچھے سے اس کا ویو ہے جو انٹیریئر کا. یہ اس کی ایکس بی کی ریئر لک, اور ہائبرڈ ہے, یہ 1000 cc ہائبرڈ گاڑی ہے. اور اس کا انٹیریئر آپ کو میں دکھاتا ہوں. تو یہ باقی جو آپ کو گاڑیاں دکھائی تھیں اسی کی طرح کافی رومی انٹیریئر ہے, اینڈ اس کے اندر کروز کنٹرول بھی ہے, اس کے ساتھ یہ میڈیا کنٹرول ہیں, پیڈل شفٹرز ہیں, اور یہاں ڈیجیٹل کلائمیٹ کنٹرول ہے, بہت ساری سپیس ہے. ہاں جی, کیسی ہے؟ باقی باتیں چھوڑے, کھانے کے لیے ٹیبل ہے, آپ ہر جگہ کھانا ڈھونڈ لیا کرو. کیسی گاڑی لگی آپ کو؟ اچھی ہے, لیکن اسپیس وائز اتنی کھلی نہیں لگی, مطلب جتنا میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا. ریئر پہ اتنی اسپیس نہیں ہے, آئی تھنک وہ پیچھے نہیں ہوتی, کرو پیچھے کرو, نہیں ہو رہی. اور اوور آل آپ نے جو کل ویڈیو بنائی تھی اس میں چھوٹی لگ رہی تھی, اس میں آپ نے وائڈ اینگل کیا ہو تو باہر آؤ ذرا, یہ چیک کرتے ہیں. یہ دیکھو اچھی خاصی بڑی ہے. آپ کی ہائٹ کتنی ہے؟ تو یہ آئی تھنک 5'9" ہے, 5'9" ہے, 5'9" یا 5'8". یہ ہمارے کلیگ ہیں کراچی میں, ان کے پاس بھی ہے, انتخاب صاحب کار انسپیکشن کے جو مینیجر ہیں. یہ پارکنگ سینسر ہیں, بوٹ اسپیس چیک کراتا ہوں آپ کو. اس کو نیچے سے اوپر کرو ذرا, یہ طے خانہ ہے. ہر چیز میں کھانا, ہر چیز میں کھانا, یہی تو پریکٹیکلٹی ہے. اور کیا ہوتا ہے گاڑی میں؟ یار توڑ دیا ہم نے, توڑ دیا. آ رہے ہیں مالک, مالک جی پراپر. مجھے تو یہ کراس اوور ہی لگ رہی ہے, یہ زیڈ ایس ٹائپ کی سی لگ رہی ہے. مطلب اگر آپ تھوڑا سا اس کو دیکھیں, زیڈ ایس کا جو سائز ہے نا وہ, ہاں یہ بی سیگمنٹ ہے نا. ہاں یہ دیکھو کلیڈنگ کتنی زبردست قسم کی ہوئی ہے, 16 انچ کے ویلز ہیں. اچھا ایگزیکٹلی وہی لگ رہا ہے کہ جیسے فار ایگزامپل آپ وہ ہسلر کو جیسے زیادہ وہ کھلا پلا نہیں دیتے, جینوئن بھی ایسا لگ رہا ہے. وہی میں نے کہا سیم ہسلر ہے, بس تھوڑا بن گیا. ہاں اس کو بڑا کر دیا, کمال ہے. یہ سیمپل ماڈل ہے یہ بھی. اچھا یہ آپ کو ایفجی کروزر سے ملتی ہوئی لگی تھوڑی تھوڑی؟ ہاں ہاں ایفجی کروزر سے, ہاں وہ مجھے ہسلر بھی لگتی ہے. میں وہی کہہ رہا ہوں ہسلر, اور یہ زیادہ لگ رہی ہے. ایک دوسری گاڑی ہے, یہ نیکسٹ ویڈیو میں دکھائیں گے, یہ بھی ایک سرپرائز ہے. ویگن آر